مولا کلم فرما اس سے زیادہ مستحکم عطا فرما، اور یہ دونوں غلامان رسول دین مصطفیٰ کی خدمت کرتے رہے، اللہ کے محبوب کے صدقہ طفیل میں ہمارے اندر کامیابی کامانی عطا فرما. یا اللہ جو اس کے دشمن ہے، جو اتفاق کے دشمن ہے، اتحاد کے دشمن ہے، مولا انہیں زیر کر دے. یہ سلسلہ جو ہمارے بزرگوں سے قائم تھا، مستحکم تھا، مولا اسے اور مضبوط سے مضبوط. یا اللہ ہماری کمیوں کو دور فرما، ہماری مشکلات کو دور فرما دے. مولا اس سلسلے شفیہ خان واد رضویہ اور خان واد شفیہ کو ترقی کی شاہراہ پر گا. اے اللہ یہ غوث کے دونوں خاندان غلام ہیں، ان غلاموں کی مولا تو بخش دے. اے مولا آج تک ہمارے اندر کچھ قدرتیں کچھ بھی پیدا ہوئی ہوں تو اس خانقاہ شفیہ کے صدقے میں عرض کرتے ہیں، مولا سارے دلوں کی قدرتوں کو مٹا دے، دلوں میں محبت کا جذبہ عطا فرما، دلوں میں الفت کا جذبہ عطا فرما. اے مولا آج پھر اپنی اسی تندرستی کے ساتھ، توانائیوں کے ساتھ دین مصطفیٰ کی خدمت کرتے رہے. بحق خواجہ عثمان حارون مدد کو یا معین الدین چشتی سرورا شاہ کریمہ دستگیر شفا حرمت روح پیغمبر ایک نظر کسوئے ماں قال اللہ تبارک تعالیٰ بشان حبیب کریم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما وعلى آل سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. کل سب اوقات کے موقع لباس موسیٰ کے موقع